مرزا بشیر احمد صاحب نے لکھی ہے سیرت خاتم النبیین میں کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی کوششوں سے مدینہ میں اسلام کا پیغام پہنچا تھا، تو اس کے بعد آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم حسب دستور مکے میں اشہر حرم کے اندر قبائل کا دورہ کر رہے تھے کہ آپ کو معلوم ہوا کہ یثرب کا ایک مشہور شخص سوید بن صامت مکے میں آیا ہوا ہے۔ سوید مدینہ کا ایک مشہور شخص تھا اور اپنی بہادری اور نجابت اور دوسری خوبیوں کی وجہ سے کامل کہلاتا تھا اور شاعر بھی تھا۔ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اس کا پتہ لیتے ہوئے اس کے ڈیرے پر پہنچے اور اسے اسلام کی دعوت دی۔ اس نے کہا کہ میرے پاس بھی ایک خاص کلام ہے جس کا نام مجلہ لقمان ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ مجھے بھی اس کا کوئی حصہ سناؤ جو کلام تمہارے پاس ہے، جس پر سوید نے اس صحیفے کا ایک حصہ آپ کو سنایا۔ آپ نے اس کی تعریف فرمائی، یعنی جو کچھ سنایا گیا تھا، کہ اس میں اچھی باتیں ہیں، مگر فرمایا کہ میرے پاس جو کلام ہے وہ بہت بالا اور عرفہ ہے، بہت اونچے مقام کا ہے۔ چنانچہ پھر آپ نے اسے قرآن شریف کا ایک حصہ سنایا۔ جب آپ ختم کر چکے تو اس نے کہا کہ ہاں واقعی یہ بہت اچھا کلام ہے، اور گو وہ مسلمان نہیں ہوا مگر اس نے فی الجملہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تصدیق کی اور آپ کو جھٹلایا نہیں، لیکن افسوس ہے کہ مدینہ میں واپس جا کر اسے زیادہ مہلت نہیں ملی اور وہ جلد ہی کسی ہنگامے میں قتل ہو گیا۔